बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे व्यूवर्स। आज मैं आपको सियालकोट के जगह की विज़िट कराऊंगी जो कि वहाँ की मशहूर है सियालकोट का किला, जहाँ पर बाहरी पास सन 1965 की जंग जब हुई थी तो वो ये टैंक वहाँ पर रखा गया। ठीक है, जैसे जैसे मैं देखती जाऊंगी आपको मैं बताती जाऊंगी यहाँ के वाक़यात क्या थे, ये कैसे हुआ था। और ये यहाँ पर तकरीबन 9 जून 2009 को ये जगह को तमीर किया गया था, जो कि इससे पहले ये बाग वगैरह हुआ करते थे। तो जैसे जैसे टाइम निकलता गया तो फिर यहाँ की चेंजिंग होती गई, क्योंकि यहाँ पर पहले शादी हॉल वगैरह हुआ करते थे, दफातर वगैरह हुआ करते थे, लेकिन अब ये जगह चेंज होके पार्क बन गए हैं। लेडीज़ की चलने फिरने की जो भी होती है वो बन गई हैं, बच्चों के झूले बन गए हैं, बच्चे एंजॉय करते हैं और देखने में काफ़ी खूबसूरत एरिया लगा। बच्चे यहाँ पर आए, बच्चों ने काफ़ी एंजॉय किया और यहाँ पर बड़े बड़े से दरख्त भी हैं जो कि काफ़ी उम्र के लगते हैं, जिनकी के काफ़ी एज लगती है। बहुत बड़े तने हैं और उनकी शाखें जो वो ज़मीन तक लगी हुई हैं। ये इफ्तिताह तकरीबन 6 जून 2009 को इम्तियाज़ुद्दीन डार ने किया था, जिसकी लागत 53,35,000 आई थी। और ये इसके पास ही मज़ार है जो कि इसको पीर मुरादिया अली शाह का मज़ार कहते हैं, जो कि शहीद अव्वल पीर मुरादिया अली शाह ने अपने पीर मुर्शद हज़रत बाबा मलक शाह कोकी से ज़ाहरी बातनी तालीम हासिल की और उनकी परवरिश की। ये दो माँ बेटों की कहानी है जो कि ऐसा ऐसा मैं आपको बताती जाऊंगी, जो जहाँ तक मुझे इल्म है वो मैं आपको बताती जाऊंगी। तो आप भी देखें, सुने, और आपको अच्छा लगेगा तो आपने लाइक, शेयर, कमेंट्स और सब्सक्राइब करना, बेल आइकन का ऑल वाला बटन प्रेस करना है। तो हो सके तो जब आप ये मेरी वीडियो देखें तो आप ज़रूर विज़िट करें। ये माँ बेटे की सुकून की आरामगाह है, उनकी यहाँ पर उनको दफन किया गया है। तो आप भी फिर ज़रूर सियालकोट जाकर इस किले की सैर करें, आपको काफ़ी वहाँ पर जाकर नॉलेज मिलेगा। और ये यहाँ की हिस्ट्री लिखी हुई है। यहाँ पर जब आप हिस्ट्री पढ़ेंगे तो आपको यहाँ की सब बातों का पता चलेगा कि ये माँ बेटे का जो कब्र बनी हुई है, आरामगाह जो बनी हुई है, ये कैसे यहाँ पर इनका वाक़या हुआ और ये कैसे शहीद किए गए, किस बिना पर शहीद किए गए, ये फिर आपको मैं थोड़ा सा ख़ुद भी बताती हूँ और आगे भी आपको पता चलेगा। जब अगर यहाँ पर आप विज़िट करेंगे तो आप ये ज़रूर पढ़ें, ठीक है। इनकी वालदा जो थी, उनकी वालदा का नाम था माई रास्ती, जो कि इसके पास ही एक जंगलात था जो कि नाला लई के साथ था। वहाँ पर ये माँ बेटा आपस में बैठकर तो इबादत किया करते थे, ठीक है। वहाँ एक झोंपड़ी थी, वहाँ पर ये इबादत किया करते थे। तो इसी तरह एक दिन यहाँ पर एक हिंदू राजा रहता था जिसका नाम सुल था, जो कि सुल कोट के किले के तमीर की, और उसने किले की तमीर की तो जो ये तकरीबन 800 साल पहले, जो कि 757 को ये किला तमीर किया गया। जब ये किले को तमीर किया गया तो इस किले का नाम रखा गया सियालकोट, जो कि आजकल इसी के नाम से मशहूर है, सियालकोट का किला। तो किले की हिफाजत के लिए इन्होंने, जो हिंदू राजा सुल था, इसने साइडों पर दीवार खड़ा करने की सोची कि अगर यहाँ पर दीवारें खड़ी की जाएं तो ये किला जो है ये महफूज रहेगा। तो कहा गया कि यहाँ पर इसकी दीवारें खड़ी की जाएं। जब से ही उन्होंने दीवार खड़ी की तो एक दीवार उन्होंने शुमाली साइड पर जब दीवार खड़ी की तो सब अपनी घरों को चले गए। जब सुबह आए तो जो दीवार खड़ी की गई थी वो ज़मीन बोस हो गई।
اب سارے پریشان ہوئے کہ یہ شمالی دیوار کیسے زمین بوس ہو گئی. تو وہ جو راجہ سلو تھا اس نے اپنے جو آپ کو پتہ ہے یہ ہندوؤں میں یہ پنڈت وغیرہ جو جادو ٹوڑوں کا جو کرتے ہیں ان کو بلایا گیا، ان سے پوچھا گیا کہ یہ کیسے ہو گیا، یہ کیوں زمین بوس ہو گئی دیوار. تو انہوں نے کافی سوچ بچار سے یہاں پہنچے کہ یہ دیوار، اس دیوار پر کسی مسلمان مومن کا خون ڈالا جائے تو یہ دیوار نہیں گرے گی. اب سب پریشان ہو گئے کہ یہ اب کیسا ممکن ہو سکتا ہے کہ کسی مومن کو تلاش کیا جائے. تو جب تلاش کی گئی تو اس وقت یہ مرادیہ علی شاہ جو کہ اپنے وقت کے بہت بڑے ولی تھے، تو یہ نالا ڈیک پر وضو کر رہے تھے. تو راجہ کے جو آدمی تھے انہوں نے جب دیکھا کہ یہ بندہ وضو کر رہا ہے، یہ مومن بندہ ہے، تو انہوں نے اس کو پکڑ کر راجہ کے پاس پیش کر دیا. اب جب ان کو دیکھا تو پیش کر دیا تو انہوں نے کہا کہ ان کی انگلی کو شہید کر کے دیوار میں ان کا خون ڈالا جائے. تو جب انہوں نے شہید کی تو دیوار میں ان کا خون ڈالا گیا تو وہ جو شمالی دیوار تھی وہ تھم گئی. اور راجہ نے کہا کہ یہ مومن بندے کا ایک انگلی کاٹ کر ان کا ڈالا گیا ہے خون تو ایک دیوار کھڑی ہو گئی ہے. تو اگر ان کا سر شہید کیا جائے، سارا خون ان کا ڈالا جائے تو اس میں کتنی طاقت ہوگی. تو پھر انہوں نے ان کا سر شہید کر کے تو وہ ان کا سارا خون جو تھا نا وہ اس قلعے کی زمین پہ ڈال دیا، جو کہ قلعہ پہ سارا مضبوطی سے کھڑا ہو گیا اور ان کو شمالی دیوار کے ساتھ ہی دفن کر دیا. سیالکوٹ مکمل ہو گیا. مرادیہ شمالی علاقہ پر واقع ہے. مائی راستی کو اپنے بیٹے کی شہادت کا پتہ چلا تو امام الحق کے مرادیہ علی شاہ کے پیر و مرشد کے پاس گئیں اور حضرت ملک شاہ ولی انہوں نے کہا کہ آپ مدینہ چلے جائیں. ٹھیک ہے. اور ان کو یہاں پر یہ اعزاز حاصل ہے کہ یہ شہید اول پیر مراد علی شاہ کے نام سے بھی یہ مشہور ہیں، اور ان کے والد صاحب پیر سید محمد شفیع بھی ہیں، اور ان کے گدی نشین بھی ان کے والد صاحب تھے. جب آپ نے ان کی والدہ نے فیروز شاہ تغلقی کے شاہ ولی کے ساتھ یہ معاملہ بیان کیا تو آپ نے کہا کہ آپ ایسا کریں کہ آپ مدینہ چلے جائیں. تو آپ نے کہا میں تو بوڑھی ہوں تو میں سفر نہیں کر سکتی. آپ نے کہا آپ آنکھیں بند کر لو تو میں آپ کو وہاں آنکھیں کھولیں گی. تو انہوں نے دیکھا کہ میں تو مدینہ میں بیٹھی ہوئی ہوں. تو آپ کی وہ دعا قبول ہو گئی. پھر آپ فیروز شاہ تغلق کے محل میں آپ نے اپنے آپ کو وہاں موجود پایا. یہاں پر 9 گزا درباریہ عالیہ کے صحن میں حضرت پیر 9 گزا کی صاحب کا مزار بھی ہے، اور گدی نشین مبارک علی شاہ بھی مدفون ہے. ٹھیک ہے. اور یہاں پر پہلے شادی ہال وغیرہ ہوا کرتے تھے، لیکن اب یہاں پر وہ سلسلہ کافی انہوں نے چینجنگ کی ہے. اور یہاں پر لوگ آ کر جو بے مراد ہوتے ہیں، کیونکہ مرادیہ کا مطلب کہ مراد حاصل کرنے والا، جو بے مرادیہ لوگ ہوتے ہیں وہ یہاں پر آ کر اپنی کیا کہتے ہیں استعمال دعائیں کرتے ہیں تو ان کی دعائیں قبول ہو جاتی ہیں. ان کے ساتھ ایک پارک بھی ہے جہاں بچے آ کے سیر تفریح کرتے ہیں، جھولے وغیرہ لگے ہوئے ہیں. یہ دیکھیں یہ سیالکوٹ تو زندہ ہے. یہ 1965 کو جب جنگ لگ رہی تھی تو یہ انہوں نے یہاں پر ایک یادگار کے طور پر یہ رکھ لی. یہ میری پوتی ہے چھوٹی عائشہ ایمان، اور یہ میرا چھوٹا پوتا موزین ہے. وہ وکٹری دکھا رہے کہ ہم نے 1965 کی جنگ جیتی تھی. ٹھیک ہے. اور وہ بڑا پوتا اوپر چڑھا ہوا ہے. تو بچے کہہ رہے تھے کہ ہم نے جانا ہے قلعہ جانا ہے، وہاں پر ہم نے یہ دیکھنا ہے کہ یہ بہت مشہور واقعہ ہے کہ دنیا میں سب سے یہ واحد یہ واقعہ ہے جو کہ ماں بیٹے کی ایک ہی جگہ پر قبر کی گئی ہے، اور وہاں پر ان کے
خون جو ہے نا قلعے کے اندر دفن کیا ڈالا گیا، تو ان کا یہ قلعہ بنا ٹھیک ہے۔ تو یہاں پر حضرت سرخ شہید کا بھی مزار ہے، جب آپ آئیں گے تو آپ دیکھیں گے، آپ کو بہت اچھا لگے گا، آپ کو کافی انفارمیشن ملے گی۔ ہو سکتا ہے کہ میرے سے زیادہ آپ کو انفارمیشن نہ ملی ہو، لیکن آپ جب یہاں پر آئیں گے تو یہاں پر لوکل کسی بندے سے بھی آپ یہاں پوچھ سکتے، تو وہ آپ کو بتائیں گے۔ مجھے امید ہے کہ آپ کو میری یہ پسند ہے کہ لائک شیئر کمنٹ اور سبسکرائب کریں، اپنا بھی خیال رکھیں، دوسروں کا بھی خیال رکھیں، ہو سکے تو ضرور یہاں پر آ کر وزٹ کریں۔ میری طرف سے دعاؤں برا، السلام علیکم۔